بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على سيد الرسل وخاتم الانبياء وعلى اله الاتقياء واصحابه الاصفياء. میرے بزرگوں اور دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ مفتی صاحب کی عمر میں برکت عطا فرمائے، ہمارے حضرت کے خاص شاگردوں میں، دارالعلوم کے فارغین میں، اللہ پاک نے جن سے بہت بڑا کام لیا، ان میں خاص طور پر آپ کے برادفورد کے دو بڑے عالم ہیں. مفتی صاحب کے سامنے مجھے تعریف نہیں کرنی چاہیے. میں اس سے پہلے جب آیا تھا تو میری خوشی کی لہر ایسی تھی کہ شاید موت واقع ہو جائے، اور یہ احادیث سے ہمیں اس طرح ملتا ہے فرحن اور ترحن. سبحان اللہ. حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سید القراء، بہت بڑے قاری، بہت بڑے عالم، اور ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ کہا، ان اللہ امرنی ان اقرأ علیک، اللہ پاک نے مجھے یہ حکم دیا ہے کہ میں تجھے کچھ پڑھ کر سناؤں. حضور علیہ السلام نے بہت سے صحابہ کرام سے قرآن کریم سنا ہے. چنانچہ ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ بہت مشہور ہے، حدیث کی کتابوں میں موجود ہے، اور بہت سی اس حدیث سے جو یہ علماء ہیں بہت سے مسائل، بہت سے فوائد اس سے مستنبط ہوتے ہیں، اور بہت بڑا فائدہ اس سے یہ مستنبط ہوتا ہے کہ اگر کوئی واقعتاً اپنے شیخ سے، اپنے استاذ سے اپنی کوئی تعریفی بات کہے، بشرطے کہ وہی جو مولانا نے ابھی حدیث سنائی، الکبر بطل الحق وغمت الناس. ہم لوگوں نے تکبر کسے کہتے ہیں ہمیں پتہ ہی نہیں. حب جاہ اور حب مال، اس نے ہمیں ختم کر دیا. حدیث ہے نا، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مجھے بھیڑیے کو جب بکری مل جائے تو اس کی عید ہے، جیسے آج کل کے موریوں کو ٹیک اوے مل جائے، طلبا کو ٹیک اوے مل جائے. اللہ میں معاف کرے. کل میرے یہاں بخاری شریف کا سبق ہو رہا تھا، اور اس میں سنادید قریش علی بن بدر میں جو پھینکے گئے، لمبی چوری بات ہے، تو اس پر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مکہ مکرمہ سے نکلے ہیں، ہجرت کا واقعہ، کاش ہمارے علماء مدرسے سے پڑھ کر آئے تو کتابیں بند نہ کر دیں. زیادہ تر علماء ہیں، کتابیں بند نہ کر دیں. خاص طور پر بخاری شریف کو ایسی کتاب جس کو بند کر دو. امام بخاری تو خیر باتوں پر بات چلتی ہے، کیا امام بخاری نے ہجرت کا منظر کھینچا ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کس طرح ہجرت کی، مدینہ منورہ پہنچ رہے ہیں. میں تو صرف یہ بتا رہا تھا کہ صدیق اکبر، بات چلی تھی عبی بن کعب سے، اس پر بھی آؤں گا، پھر ابو موسیٰ الاشعری. تو صدیق اکبر اعلم الناس، اعلم الناس، ٹھیک ہے، عالم بالحلال والحرام، معاذ بن جبل
لیکن اعلم الصحابہ ابو بکر ہے اعلمونا اشاروں سے سمجھنے والے. درود علیہ السلام نے فرمایا کہ ان عبد خیرہ اللہ, اللہ تعالیٰ نے ایک بندی کو اختیار دیا دنیا میں رہنے کا یا وہ جو اپنے پاس ہے, تو اس نے اپنے پاس کو اختیار کیا. صدیق اکبر رو پر صحابہ کہنے لگے اس بڈھا رہے تو اختیار مولوی کو بھی اختیار مل جائے گا, اختیار لیکن اس کو صدیق اکبر سمجھتے ہیں. اختیار صرف اور صرف نبی کو ملتا ہے, کسی اور کو اختیار نہیں ملتا ہے اس دنیا میں رہنا یا جانا ہے, صرف نبی کو اختیار ملتا ہے. اور ابن عباس کو بھی اللہ تعالیٰ نے فهم دیا تھا, اذا جاء نصر الله والفتح کی جب تفسیر حضرت عمر نے پوچھی تھی انہوں نے بتا دیا تھا, خیر میں اس پر نہیں جاتا, یہ بخاری شریف پر بات نکلی تھی. اور ایک بات میں بتاتا جاتا ہوں جو میں آج میں نے اپنے طلباء کو بھی بتائی اور ڈانٹا بھی. ہمارے یہاں اب جو بخاری شریف کا نسخہ نکلا ہے نا, بشرا بدوسرا, میں بتانا چاہتا ہوں, شیخ نظام یعقوبی ہے وہ انشاءاللہ پرسو ہماری آنے والے ہیں, انہوں نے مولانا احمد علی سہارنپوری نے واللہ مرکدہ نے جو سب سے پہلے بخاری کا نسخہ چھاپا, اب تو ہمارے طلبا مفت دے دیتے ہیں مدرسے والے بھی کہتے ہیں لے جاؤ بھائی ہم کو بشرا والی چاہیے. حضرت انہوں نے اپنے خرچے سے اس کے 500 نسخے چھاپے. ابھی دیکھا آپ نے انٹرنیٹ پر ہے, آ گئی ہے 500 نسخے علماء میں تقسیم کر لیں. بحرین کا رہنے والا ایک عالم اور ہم ہندوستان کے گھروں میں جس کی یہاں بخاری ہے وہ کہتا ہے لے جاؤ کوئی پڑھنے والے نہیں, مدرسے والوں نے بھی بھیج دی انڈیا, مدرسے والوں نے بھی بھیج دی. حالانکہ میں سچ بتاتا ہوں قلم نون و قلم جو لکھتا ہے نا لکھتا ہے, اس کو آپ پڑھوں گے تو اس کے انوارات آپ کے قلب میں اتریں گے. زیب الدین صاحب کا واقعہ ہے نا, بہت بڑی ادیبہ بہت خوبصورت اور اس نے مضامین اور اشعار لکھے, تو کسی مرد نے کہا کہ یار اس کی زیارت کرنی چاہیے, یہ کون بول رہا ہے, تو کہلوایا کہ کم از کم برگے سے زیارت ہو جائے. کیا کہا, اگر میری زیارت کرنا ہو تو میرے اشعار میں میری زیارت کرو, اللہ پاک کو دیکھنا ہو تو اللہ کے کلام میں اللہ پاک کو دیکھو, اللہ کے رسول علیہ السلام کو دیکھنا ہو تو اس میں دیکھو, کس میں دیکھو, اس میں دیکھو. تو خیر بات پر بات چلتی ہے, علماء کا مجمع ہے, ہمیں اپنے اقابر اپنے مشائخ سے وابستہ رہنا ہے, ان کی کتابوں سے وابستہ رہنا ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ بات چلی تھی اسی سے, تو جب ہجرت کر رہے تھے تو ان کی ایک بیوی تھی, ایک تو ام رومان, ام رومان کون ہے, حضرت عائشہ کی اما, حضرت عائشہ کی اما ام رومان, سبحان اللہ, ان کو یہ سعادت ملی ہے ام رومان کو کہ جب ان کی وفات ہوئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود قبر میں اترے, ساس کو لٹانے حضور علیہ السلام خود قبر میں اترے, لکھا ہے 5 شخصوں کی قبریں قبر میں حضور علیہ السلام اترے, اس میں ام رومان آپ کی چچی حضرت علی کی اما. اب آج کل کے مفتی لوگ تو آپ کو کچھ اور فتویٰ دیں گے ہے نا, کہ نہیں اتر سکتے بھائی چچی نام حرام ہے. اسی لیے میں کہا کرتا ہوں فہم چاہیے, فہم سمجھ چاہیے, پھر وہ دوسری بات ہے. تو یہ ام رومان, اور عجیب ارے دوستو اگر آپ حدیث کی کتاب اٹھا کر دیکھو, صدیق حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضور علیہ السلام اور صدیق اکبر ہجرت کر کے مدینے پہنچے, تو آپ نے زید ابن حارثہ کو روانہ کیا مکے جاؤ, اور جو بقایا ہے ام رومان حضرت عائشہ ہے ان
حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سب کو لے کر آؤ. یہ زید ابن حارثہ ہے, ان کے بیٹے اسامہ ابن زید حب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دوسری بات شروع ہو جائے گی. تو صدیق اکبر کی اہلیہ ام رومہ نے, اور کون ان کی اہلیہ؟ کون ہے یہ؟ اسما بنت اومیس. اسما بنت اومیس معبرہ تھی, خواب کی تعبیر کی ماہر تھی. صحابہ ان سے خواب کی تعبیر پوچھتے تھے اور انہوں نے یہ فن اپنے شوہر ابوبکر صدیق سے سیکھا تھا. صدیق کے تو کیا کہنے. تو خیر میں یہ کہہ رہا تھا کہ صدیق اکبر کی ایک اہلیہ تو ام رومہ نے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ. اور کیا ان میں دیدداری. حدیث الکف اٹھا کر دیکھیے. عائشہ کہتی ہے امی جواب دو, صدیق عائشہ کہتی ہے ابا تم جواب دو. وہاں بچی کی طرف سے ایک سیکنڈ کے لیے بھی مداخلت نہیں ہے. اب دیکھیے ابھی کیا کہوں اللہ کے رسول کے صاحب, حالانکہ یقین ہے کہ عائشہ مبرات ہے رضی اللہ تعالی عنہ. اسماء بنت اومیس یہ بھی صدیق اکبر کی اہلیہ ہے, ام رومان بھی اہلیہ ہے, اور ایک ان کی اہلیہ مکے میں تھی ام بکر. اسی کا بتانا چاہتا ہوں. اسماء بنت اومیس پہلے حضرت جعفر طیار کے نکاح میں تھی, غزوہ موطہ میں شہید ہوئے تھے. حضور علیہ السلام نے فرمایا میں نے جعفر کو دیکھا ہے جنت میں اڑ رہے ہیں. اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ان کی قبر پر جاتے تھے تو جب سلام کرتے تھے اور ان کے بیٹے کو جعفر الطیار طیار. اب ہمارے اکابر کو دیکھیے, ہمیں قدر نہیں ہے. حضرت گنگوئی کو دیکھیے, کچھ لوگ دعویٰ کرتے ہیں, دعوے تو سب کرتے ہیں. میں نے حضرت گنگوئی نبر اللہ برکتہ کی کتابیں حرفن حرفن پڑھی ہے. حضرت شیخ نبر اللہ برکتہ کی کتاب عربی کی حرفن حرفن. آپ مجھے پوچھ لیجئے, میں وہ صفحہ بتا دوں گا. تو اب یہ حضرت گنگوئی آتے ہیں, علماء ہے کہ بھائی اگر جعفر اگر اڑ رہے تو سارے شہدا اڑ رہے. بھائی شہدا کی خصوصیت ہے حواصلتین ان خدرین دسرہو بالجنہ دیدو شاد. حضرت گنگوئی نے کیا لکھا, فرماتے جعفر اس بدن کے ساتھ اڑ رہے ہیں, اس بدن کے ساتھ. خیر تو میں یہ بتا رہا تھا کہ ام رومان صدیق اکبر نے ان کو طلاق دے دی, اس لیے کہ وہ ایمان نہیں لائی تھی. اور اس کے بعد بخاری کی حدیث میں ہے کہ اس نے اپنے چچا کے لڑکے سے شادی کی. بخاری میں اور جو چچا کے لڑکے سے, یہ چچا کے لڑکا وہی ہے کہ جو شاعر تھا اور اشعار کہتا تھا. اور میں ضمناً کہتا جاتا ہوں ہمارے علماء سے, ہمارے علماء سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق دیکھیں. میں جو سکتا تھا کہ اسی پر بولوں گا لیکن شاید وقت نہیں آئے گا. وہ اس تو لتمم بولو مکارم الاخلاق. یہ کتنے ہیں کہ جنہوں نے حضور علیہ السلام کو اتنا ستایا ہے لیکن جو ہی ایمان لے آئے پکے دوست بن گئے. اس لیے کہ وہاں نفس نہیں تھا. ہمارے یہاں کیا ہے؟ نفس. نفس نہیں تھا, وہ اللہ تھے, اللہ کے رسول. ایک نما کا واقعہ دیکھو, مرحبا بالراکب المهاجر. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا تھا فتح مکہ کے موقع پر سب کی معافی ہے. من دخل دار ابی سفیان فهو آمن, من دخل المسجد فهو آمن, لا تثریب علیکم اليوم. کوئی گرفت نہیں تم. اعلان کیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم.
لیکن چند لوگوں کا استثناء کیا تھا کہ یہ ملے تو قتل کر دینا اس میں یہ ملو قتل اکریمہ یہ اکریمہ جو ہے ابو جہل کا بیٹا ہے ابو جہل نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنا ستایا ہے فرعون وادی روم اس کے بیٹے نے کتنا ستایا اٹھا دی یہ حدیث حضور علیہ السلام نے استثناء کیا تھا کہ یہ کعبہ کا پردہ بھی لڑ قتل کر دینا اس کو ابن فضل کو قتل کر دینا ابن حبیرہ کو قتل کر دینا جس کو ام ہانی نے بنا دیا حضرت حضور علیہ السلام جب فتح مکہ کے وہ خبر پہنچے تو دخلا حضرت ام ہانی کے گھر گئے اپنے غسل فرمایا فاطمہ نے پردہ کرایا اتنے میں ام ہانی آئی مرحبا بے ام ہانی مرحبا بے ام ہانی مشہور روایت تمہیں حضور علیہ السلام نے جن لوگوں کو مرحبا کہا ہے اس میں ام ہانی مرحبا بے ابنتی فاطمہ ہے مرحبا بالوفد عبد القیس ہے مرحبا بالطیب المطیب عمار ابن یاسر مرحبا بالراقب المهاجر اب اخلاق دیکھیے ہمارے خلاف ہمارے اخلاق اپنوں کے خلاف ہمارے اخلاق دیکھو یہ تو کافر ہے حضور علیہ السلام کے اخلاق حدیثیں بڑی ہوئی حدیث احادیث بڑی ہوئی اور ہمارے اخلاق دیکھو اللہ ہم سب کو معاف کرے اگر اسی طرح ہم علماء رہے تو کہتا ہوں روگر میں تمہیں کہتا ہوں کہ عوام ہم سے متنفر ہو جائے اگر یہی ہمارے اخلاق رہے حضرت مولانا الیاس صاحب رحمہ اللہ نے جو اصول بنا کر گئے تھے چھ نمبر کن ویسے بھی بنائے تھے ہمارے قابل اگر امت چھ نمبر پر آ جائے تو آپ سے کوئی بھی نفرت نہیں کرے گا امت اگر آ جائے رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبی و رسول اسی پر محنت کرنا ہے میں نے کہیں اور بھی بتایا تھا رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبی و رسول قبر میں یہی پوچھیں گے فرشتے کیا پوچھیں گے رضیت باللہ مر رب بھائی ماں دین وبی اسلام ہے وما تقول في هذا الرجل وبی محمد نبی ایک نہیں دو نہیں دسیوں روایت ملے گی کہ جب صحابی کو یہ لگا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ذرا پسند نہیں آئی میری بات ارے عمر بولی کر رہے تھے ایک چھوٹا سا کتاب کہہ دو رسالہ کہہ دو اہل کتاب کا اور پڑھ رہے تھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام ذرا صدیق نے دیکھ لیا ترکت بملا ملت لیلها ونهارها سوا لو کان موسی حیا ما وسعه الا اتباعی عمر نے کیا کہا رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبی و رسولا صلی اللہ علیہ وسلم تو ام بخر کو صدیق نے طلاق دے دی اس نے شادی کی اپنے چچازاد بھائی سے پھر لکھا ہے کہ بعد میں اللہ پاک نے اس کو ایمان دیا وہ اشعار کہتا تھا تو میں جو بتا رہا تھا کہ صحابہ کی خوشی کس میں اور اکثر ہماری خوشی کس میں مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے راستہ ہر ہفتے ہماری عالمہ ٹیکا بھیجا رہی ارے اللہ نے ہم کو اس کے لیے پیدا کیا کھانے پینے کے لیے اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے مجھے بات ہے کہتے ہیں بھائی مجھے کھانے پینے کا شوق نہیں کھانے پینے والی قوم اب نہیں ہے ہاں کتاب کہیں مل جائے اس کا شوق ہے پیسہ خرچ کرنا ہو آپ کے مولانا امین ہیں اللہ کی
वो भी उन्होंने मुझे फोन किया था, किताब भेजी मुझे, कह रहे थे हम सहारनपुर आए थे, आप पढ़ते थे, याद है आपको? मैंने, मुझे तो याद है नहीं, हम आए थे और एक जगह खाने के लिए होटल में जाने वाले थे, तो आपसे हमने कहा चलो, आप निगाह में तो आता नहीं, उसने पैसे बचा कर किताब खरीदूंगा। तो मैं ये बता रहा था कि उम्मे बकर को तलाक दे दी, उसके चचा के लड़के से शादी की, बाद में अल्लाह ने उसको ईमान दिया। वो बादों ने लिखा कि बाद में वो मुर्तद भी हो चुका, जिनसे सबूत नहीं, खैर ईमान दिया। वो अशआर कहता था, मदब القلیب قلیب بد, जो उस कुएं में फेंके गए थे, जो जंगे बदर में मरे हैं, और हुजूर अली सलाम का मौजिजा देखिए, आपने हदा मसरा फुलान रात को ही बता दिया, एक इंच इधर उधर न हुए, वहीं वो दुश्मन मरा। और आखिर खैर, तो वो अफसोस कर रहा है कि बदर के कुएं में जो पड़े हुए हैं, कोई दिन होता था कि बड़े बड़े बर्तनों में ऊंट के कोहान पकते थे, खाना, ये क्या हुआ खाना, बच्चों को कहता हूं ये टेक अवे हो गई, अब अफसोस कर रहा कि मर गए टेक अवे पर। उसका दूसरा जो शेर है उसमें वो अफसोस कर रहा डिजर्ट, क्या डिजर्ट, उस जमाने में डिजर्ट तो शराब थी, अब तो अल्हम्दुलिल्लाह चलो मुसलमान शराब नहीं पीते, लेकिन मैं उलमा से पीता हूँ, मुझे बच्चे बता रहे थे, अब हमारे जवान सिर्फ ड्रग नहीं शराब पीते, शराब, हमें इसकी फिक्र नहीं है, हमें इसकी फिक्र नहीं। अल-खम्र वल-लहवर गुनाहों को जमा करने वाला है, ला यदखुलुल जन्नत मुदमिनु खमरिन ला यकबलुल्लाह, हदीस में अगर एक कदरा कोई शराब का पीता है 40 दिन तक उसकी नमाज मकबूल नहीं। तो खैर मेरी बात इस पर चली थी कि ये उम्मे बकर से उसने शादी की, और अफसोस किसका था, एक भी गया और डिजर्ट गया, इसका उसको अफसोस है। फिर आगे दूसरी बात है, तो मैं आपको ये बता रहा था मेरे दोस्तों कि हुजूर अली सलातो वस्सलाम ने एक दफा उबय इब्न काब से कहा, बात इस पर निकली थी कि मैं एक दफा आया था और उलमा बहुत सारे थे, और पहली दफा मैंने इस तरह देखा आपके यहाँ, तो मुझे रोना आ गया, और रोना होता है दो वजह से, गम के मारे या खुशी के मारे, गम के मारे या खुशी के मारे, जैसे वो है ना सबतुन यदिल्लुहुमुल्लाह फी दिल्लिही यौमा ला दिल्ला इल्ला दिल्लु, उसमें रजुल दअतहु इमरा ज़ातु हसब व जमाल, वो कहता है इन्नी अखाफुल्लाह व रजुल ज़करल्लाह खालियन फफादत ऐना, यानी अल्लाह उसको याद आ गया। आज हमारी हदीस आई थी, हमारे मौली उस्मान बेशमी आए थे मदीनतुल उलूम में पढ़ाते, माशाल्लाह उनको अच्छा जोक है, ऐसा काम करो। फजलुल्लाह तुर्पुश्ती का उनको ईरान से एक मखतूता मिला, किसका, फजलुल्लाह तुर्पुश्ती का वाक्य मालूम आपको, जावेद तुर्पुश्ती की जो मिस्कत की शरह है अल मुयस्सर, सबसे पहले दीदात ने इसको हासिल की थी, मौली मोहम्मद दीदात ने इसका मखतूता हासिल किया था और मुफ्ती तकी साहब को भेजा था, और उनसे बहुत खुश हो गए। तो मैं मौली मोहम्मद दीदात को छेड़ता था, मैं कहता था हाँ भाई तू तो बड़ो बड़ों को भेजता है, जो तेरा नाम लिखे किताब में कि मौली मोहम्मद ने ये किताब हमको दी, अल्लाह जन्नत में उसको आला मकाम अता फरमाए। आपने तो देखा है उसको, वो एक अजीब इंसान था।
دالوم بری میں کتابوں کو جمع کرنے میں وہ پاگل تھا, پاگل. اس کے ساتھ میں عمرے بھی گیا ہوں, وہ نہ طواف نہ کچھ, اس کا ایک ہی کام تھا, صبح نکل گیا کتب خانوں میں اور رات کو آئے گا بی بی سی کہے گا پیپسی لا, پیپسی. پیپسی کا بہت شوق تھا, اللہ اس کو گلی کے رحمت کے بہت بڑا احسان ہے دالوں پر اور ہم پر. اس کو ہم نے نہیں بھیجانا ہے, مفتی تقی صاحب نے اس کے متعلق, وہ ڈاکٹر اکرم ندوی کی جو کتاب ہے نا وہ بستان المحدثین جو عربی کی ہے, اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ میں نے کوئی نوجوان جس کو خبرت بالمخطوطات ہو ان جیسا نہیں دیکھا. خیر تو مولوی عثمان جسمی آئے تھے, انہوں نے اس پر کام کیا, تو انہوں نے کہا کہ وہ اربعین مجھے آپ کے سامنے پڑھنی ہے. میں نے کہا دیکھو سب سے اچھا یہ کہ شیخ نظام آئی ان کے سامنے پڑھنا, وہ مخطوطے کا وہ کتبانہ ہے, ماہر ہے مخطوطے کے, وہ تو آپ کوئی بھی تحریر ان کے پاس لا کر رکھو وہ آپ کو بتا دیں گے کہ ابن تیمیہ کی تحریر ہے یا پھر ابن حجر کی ہے یا فلاں کی ہے, اتنے ماہر ہیں. جیسے ہم لوگ بھی اگر کوئی تحریر لائے جو حضرت کی تحریر ہے, لیکن ہمیں جو پان دس کا پتہ ہے وہ تو ماہر ہے. انشاءاللہ وہ پیر کو آئیں گے باطلی میں, اور ان کا عصر کی نماز کے بعد علماء میں پروگرام رکھا ہے, جو علماء قریب رہتے وہ ضرور آئے. عجیب انہوں نے کتابیں اور عشق ہے ان کو کتابوں سے, ان کے پاس ہزاروں مخطوطے ہیں. خیر میں دوسری طرف چلا جاؤں گا, میں کیا کہہ رہا تھا, ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ, تو حدیث اس میں آئی تھی کہ اللہ والا وہ ہے کہ جب اسے آدمی دیکھے تو اللہ یاد آ جائے. میں نے کہا اس کے دو معنی, ایک معنی تو یہ کہ اللہ یاد آ جائے اور دوسرے معنی یہ کہ وہ اللہ کی یاد میں لگائے. اب ایسے پیر صاحب کو ڈھونڈو, ایسے مرشد کو ڈھونڈو کہ جو آپ کو دنیاوی باتوں میں نہ لگائے, ذکر میں لگائے, علم میں لگائے, یہ ہے اس کے معنی. تو کیا فرمایا, فذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ, تنہائی میں اللہ یاد آ گئے, آنکھوں سے آنکھوں بہ پڑے. اب یہ کیوں, خوفا اذا شاهد الجلال وفرحا اذا شاهد الجمال. رونا دو طرح ہوتا ہے, یہ میں بتا رہا تھا اور وہیں سے میں نے شروع کیا تھا. حضرت عبی بن کعب سید القرا, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانے میں تراوی میں جب یکجا سب کو جمع کیا تو عبی تراوی پڑھاتے تھے, تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ ان سے کہا کہ عبی ان اللہ امرنی ان اقرا علیک, اللہ پاک نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں تمہیں کچھ پڑھ کر سناؤں. شورا نے حکمت بھی لکھی ہے, چونکہ سلسلہ ہے, یہاں تو سب سبا کے قاری بھی کچھ لوگ ہوں گے, وہ ہے سبا کا قاری جی, کوئی نہیں ہوگا تو بولے گا, میں نے اسے پوچھ لیا تو اسی وقت نہیں پوچھوں گا. ہمارے یہاں جو طلبہ ہے نا, ایک دفعہ میں نے پوچھا کہ تم اسے کسی نے طنز پڑھی ہے, حضور دکھائی, ایک دن کہا میں نے پڑھی ہے, وہ بول تو بڑا بیچارہ پورے سال افسوس کرتا ہے, جہاں کوئی کوئی عبارت ہے کہ قرض میں ہے یا نہیں, عبارت کیا ہے, اس نے کان پکڑے, تبھی طلبا کو پوچھو تو بول نہیں رہے, اس نے کہ بولا تو پوچھیں گے, تو فکر نہ کرے. سلسلے قرات حضرت عبی بن کعب سے چلنے والا تھا, اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ انہیں پڑھ کر سنا. اب انہوں نے کیا پوچھا, عبی بن کعب نے ان اللہ سمانی, اللہ نے میرا نام لیا, یہ بھی تو ہو سکتا ہے اللہ پاک نے یہ کہا ہو,
کہ کسی امتی کے سامنے سورۃ لم یکن الذین کفروا سناؤ. کسی امتی کے سامنے یہ بھی ہو سکتا ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ پاک نے کہا ابھی جو دروازے سے داخل ہو یا پہلے آئے اس کو سنو. اس لیے حضرت عبید نے پوچھا اللہ, اللہ نے میرا نام لیا. حضور علیہ السلام نے فرمایا ساتوں آسمان کے اوپر اللہ نے تیرا نام لیا, تیرا نام لیا. صحابہ بھی عجیب, صحابہ کرام یہ چاہتے تھے کہ حضور علیہ السلام, صحابہ تو چھوڑو اہل کتاب مجلس میں آتے تھے چیختے. کیا چیختے؟ کیوں؟ چیخنے کا جواب کیا ہے؟ اگر محمد علیہ السلام نے ہم کو یرحمک اللہ کہہ دیا ہمارا بیڑا پار ہو جائے. یہ کون ہے؟ کافی اہل کتاب. تو صحابہ کی تو بہت سے واقعات ہیں. ابن داؤد علیہ السلام نے فرمایا یہ وفد نجران آیا تھا, یہ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا, او جامع دعا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه. تو یہ وفد جو آیا تھا بڑی مناظر ہوا کہ لوگوں کو مناظر کا بہت شوق ہے, میری ادھر آتا بات ہے نہیں اور مناظرے کا شوق ہے. تو مناظرے کا بہت شوق ہے تو آئے تھے. پورا وفد اس میں ان کا سردار بھی تھا, بڑا پوپ بھی تھا, بڑے پوپ بولتے ہیں اور مناظرہ حضور علیہ السلام کے سامنے کبھی اللہ تین ہے تین میں کہا بتا دیں کیا کیا بنا خلق نہ مگر اگر آخر میں. اچھا یہ بہت بڑا اصول ہے علماء کے لیے, فیتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة. ارے بھائی اسی کے کلام کی تعبیر ہو سکتی ہے تو کیوں دوسرے احتمالات لیتے ہو؟ کیوں لیتے ہو؟ ساری دنیا کی ذمہ داری ہم پر ہے. تو میں تو صرف یہ کہہ رہا تھا صحابہ ابھی وفد آیا, لمبی چوڑی بات ہے, مبالے کا چیلنج ہوا نہ تو ابنا آنا ابنا گم ونسانا ونسا گم. انہیں یاد آیا ہمارے حکیم استغفر اللہ صاحب تھے, جانتے ہو امیر علی قریشی, ان کو حکیم استغفر اللہ کہتے تھے. بہت اللہ والے تھے, حضرت مولانا عبدالحفیظ صاحب کے خلیفہ تھے لیکن پڑھے لکھے نہیں تھے, مادرزاد ولی سمجھ لو, مولی حنیف خنکار ہے لندن میں, ان کے پیر تھے خاص تعلق تھا. انہوں نے ان کو نکاح کے لیے بلایا تھا کہ میرے علی کا حضرت پڑھائیں گے. اب حضرت کو تو خود بات آ نہیں تھا, وہ عالم تھے نہیں, ابھی تو دیکھا نا. تو جب وہ پیش ہے چل استغفار بار اور کہ کسی شادی کرنی ہے تجھے, اس کا نام کیا ہے؟ ہو گیا نکاح ہو گیا. اور یہ بھی ایک اور بات علماء ہے, ایک دفعہ ہماری حضرت شیخ یونس صاحب سہارنپور میں گیا تھا تو مولانا عاقل صاحب کے بچے کا نکاح تھا, حضرت گھبرانے والے تھے الحمد للہ وکفا, اور اس کے بعد تقریر شروع کی نکاح کا مقصد یہ ہے یہ ہے احادیث کے اعتبار سے. یہ بلا ہو گئی بچے کا نام کیا ہے بچی کا نام کیا ہے بتایا, تجھے سے خطبہ تو کہ میں نے اب تک کیا کیا تھا تو میں نے کیا کیا؟ یہ ضروری نہیں کہ یہی خطبہ, وہ تو میں نے خطبہ پڑھا تھا اور شہادت ہے اور گواہ ہے. تو خیر تو حکیم استغفر اللہ جو تھے وہ ہر سال پیمفلیٹ چھپتے تھے, مباحلے کا چیلا نام نہیں لیتا کس کے ساتھ لیکن پیمفلیٹ چھپتے تھے. ابھی جو فریق مخالف تھا وہ بھروشیار تھا اور کہ چھاپتے تھے کہ بندہ صفے اول میں ہوتا ہے مسجد نبوی میں آنا ہوتا ہو وہ باہر کے لیے سامنے والے بڑے ہوشیار تھے. انہوں نے کہا کہ پہلے تم دیوبند سے لکھوا کر لاؤ کہ تم دیوبند کے نمائندے ہو. دیوبند سے
لفاظر لاؤ کہ تم دیوبند کے نمائندے ہو پھر ہم تمہارے ساتھ مبالغہ کریں گے. دیوبند کب لکھ کر دے گا؟ اس طرح مبالغہ تو ہماری ہے نہیں کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر مبالغہ ہو. وہ تو علامہ قانونی رسالہ لکھ کے اس کی شروط ہے المستمل کتاب و سننا. خیر تو میں تو آپ کو عبی بن کعب کا بتا رہا تھا. اللہ ہو سمان صحابہ کرام اس کوشش میں رہتے تھے تو یہ وفد آیا پھر سورہ ہوئی کہ ہم سال بھر کے یہ دیں گے. ابو ذر علیہ السلام سے کہا ہمارے ساتھ کوئی آدمی بھیجو کہ جس کو ہم جیسے ہماری شروط ہے ہم دے دیں اتنے سال بھر کے الاخری. حضور علیہ السلام نے فرمایا صحابہ علیکم امینا حق امین. صحابہ علیکم میں بھیجوں گا ایک ایسی شخص کو جو بہت زیادہ امانت دار ہے. حدیث میں فستشر صحابہ کرام یوں کر رہے تاکہ مجھ پر نظر پڑے اور اللہ کے رسول مجھے بھیجے. سوال یہ تو ایک طرح کا اشراف ہے لیکن کیوں بتاؤ کیوں یوں کر رہے؟ امینن حق کا امین. اللہ کے نبی علیہ السلام اگر کہتے کہ امانت دار ہے تو امانت دار دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی سب ڈیویژن. ایک اور بتاتا ہوں لوگوں کو میرے پاس مثالیں ہیں. حضرت کعب بن مالک کی توبہ قبول ہوئی ہے نا والے صلاح سے جل دینا کھول لی وہ 40 دن 50 دن تک توبہ قبول ہوئی تشریف لائے. صحابہ جانتے تھے تعبیر استنار امتی کی توبہ پر کتنی خوشی ہمیں اپنے شاگردوں کی اپنے ساتھیوں کی خوشی پر کتنی خوشی ہونی چاہیے کہ ہمارا چہرہ جو ہے بلبلائے. آپ علیہ السلام چہرہ ہی مبارک خوشی ہے ان کی توبہ کیا اتر گئی. جب حضرت کعب بن مالک آئے حضور علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ ابشر بخیر یوم ولدتک امک. تو خوشخبری سن لے بہترین دن کی جتنے بھی تیرے ایام آئے تیری ماں نے تجھے جب سے جنا یہ سب سے بہتر دن ہے. ہو گیا بھائی خیر و یومین کیا ہوتا ہے؟ یوم الاسلام. آدمی جب مسلمان ہوتا ہے وہ سب سے اچھا دن ہے. اسی لیے تو کبھی میں اس حدیث میں کہا تھا کہ میں بدر میں نہیں گیا تھا لیکن میں یہ پسند نہیں کرتا ہوں کہ لیلۃ العقبہ کے بدلے میں بدر ہو. حین توافقنا علی الاسلام حضور علیہ السلام نے فرمایا خیر یومین. اب سوال یہ کہ خیر یوم تو یوم الاسلام ہے. حضرت گنگوہی نے پر اللہ مرکدہ فرماتے ہیں یوم الاسلام مسلمان ہونا اخلاص کے ساتھ آیا اللہ کیا مقبول ہے یا نہیں؟ سرٹیفکیٹ نہیں سرٹیفکیٹ ہے کہ مقبول ہے یا نہیں لیکن یوم توبہ نے اس پر سٹمپ لگا دی اور اللہ کے نبی علیہ السلام کہہ رہے ہیں اس لیے یہ خیر یوم ولدت کا توبہ قبول ہونا دلیل ہے کہ یہ مسلمان ہے. تو خیر دوستوں میں عرض کر رہا تھا کہ حضرت عبی بن کعب بات اسی سے چلی تھی خوشی سے. عبی بن کعب نے کیا کہا؟ اللہ سمانی اللہ نے میرا نام لیا. حضور علیہ السلام نے فرمایا ہاں اللہ نے تیرا نام لیا. نام لے کر مجھے یہ کہا کہ عبی کو لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین سنو. علماء نے اس کو بھی لکھا اس سورت کی تخصیص کی وجہ کیا ہے. یہ سورت پہلے بہت لمبی تھی اس کی بہت سی آیات منسوخ تلاوہ ہے. اس میں لو کان لابن آدم وادیان من ذهب لابتغى ثالثا ولا يملا وفاه الا التراب ويتوب الله على من تاب ان الدين عند الله الحنيفية صح.
ہے کہ اللہ نے میرا نام لیا تو حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ سے حضور نے فرمایا ہاں اللہ نے تیرا نام لیا رو پڑے فبکا اب یہ بتانا چاہتا ہوں کیوں روئے نمبر ایک احساس نہ ہو کہ اس کا حق ادا نہ کر سکے جب اللہ نے ساتوں آسمان کے اوپر سے میرا نام لیا تو ایسا نہ ہو کہ میں اس کا حق ادا نہ کر سکوں اور نمبر دو خوشی کے مارے اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہو سکتی کہ اللہ پاک نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ کہے کہ عبی بن کعب کو قرآن سنائے میرے دوستوں میں یاد کر رہا تھا یہاں سے بات شروع ہوئی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت مفتی صاحب کو یہاں کے مدرسین کو اس مدرسے کو ہر طرح سے قبول فرمائے ہمارے حضرت اور اسی طرح کے اور اساتذہ اور یہاں جو اساتذہ پڑھاتے ہیں ان کے اساتذہ جو دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی روح کو خوش فرمائے یہ ارواح اس سے خوش ہوتی ہے میں آپ کو ایک ہمارے یہاں مفتی اکرام صاحب ہے جانتے ہو ایسا اللہ والا تو شاعری آپ نے دیکھا ہو میں نے تو اپنی زندگی میں دو چار دیکھے اس میں مفتی صاحب ہے خیر انہوں نے مجھے قصہ سنایا ارواح ہوگا اس لیے بتا رہا ہوں قصہ تو کیا ایک واقعہ ان کی مسجد کی ایک نیک مصلی ہے وہ عید کے دن قبرستان گئے تھے بلیک بن کے قبرستان میں حضرت مولانا یعقوب صاحب تھے مولانا ابراہیم دیسائی مرحوم کے داماد آپ جانتے ہوں گے بلیک بن میں کئی سال امام رہے اور کیا بتاؤں روزانہ تہجد کے وقت مسجد جا کر وضو کھانا اور ٹوائلٹ صاف کرتے تھے امام ہے امام اور یہی صفت کس کی تھی مولانا موٹا ہے نا اپنے باٹلی میں امام ان کے ابا ہاسٹل میں امام ہاسٹل تو قبرستان جب نکل رہے تھے تو ان کو مولانا یعقوب صاحب نے آواز دی بیداری میں اب نہیں ہے بیداری میں ان کا نام پکارا کہ ذرا چنانچہ بھائی ان کی آواز ہے سنا اور باقاعدہ بات کی جو بات میں بتانا چاہتا ہوں ارواح کہنے لگی ہم لوگ یہاں بہت خوش ہیں آپس میں ہم لوگ ملتے بھی ہیں قبرستان آپ لوگ بھی دعا کرو کہ آپ کو اللہ وہیں دفن کر دے یا تو مکہ مدینہ میں کرے ہمارا قبرستان بہت بابرکت آپ کا بھی یہ حضرت مولانا لطف الرحمان صاحب ماشاء اللہ مدفون ہیں اور بھی بڑے اللہ والے جنہوں نے قربانیاں دی ہیں سب مدفون ہیں اور وہ دنیا تو الگ ہے قبر والی وہ دنیا الگ ہے تو میں یہ بتا رہا تھا میرے دوستوں کہ ہاں تو انہوں نے باقاعدہ کہا کہ ہم آپس میں ملتے بھی ہیں بات چیت بھی کرتے ہیں اور پھر وہ وہاں سے آ گئے تو میں یہ بتا رہا تھا میرے دوستوں کہ الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا فضل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اس طرح کی اشخاص دیکھو یہ معمولی کام ہے اب لوگوں کو اندازہ نہیں کتابیں لکھنا وہ لکھنا تو بہت آسان ہے اس کے خلاف بول دیا ارے ایسا کام کر کے بتاؤ نا ایسا کام مولوی عثمان بیشمیاں نے اس پوری اربعین پر اس کے مخطوطے پر تحقیق کی ایک ایک راوی اب یہ قیامت تک یہ کام کر اب وہ ہے یہ ہے کام علماء کو یہ کام کر رہے ہیں اب دیکھیے عرب کے علماء عرب کے جوان ایک ایک کتاب کے لیے سو سو مخطوطے دیکھتے ہیں ایک لفظ کے لیے سفر کریں گے اگر ان کو پتا چلا کہ یہ مخطوطہ امریکہ کے فلاں کتب خانے میں ہے ٹکٹ خرید کر جائیں گے اور اس مخطوطے کو دیکھیں گے کہ میرے پاس جو مخطوطہ ہے اس میں یہ حرف سمجھ میں نہیں آتا یہ حرف کیا ایک بولی جائز میں غلط کہہ رہا ہوں ایک کلمہ اس طرح یہ کتابیں آئی ہے ہم
ہم علماء کو یہ کام کرنا ہے. ہمارے اکابر جو اور کتابیں تو جب بغداد پر حالات آئے ہیں تو ان لوگوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ تک جانے کے لیے پل توڑ دیا تھا. ایک کتب خانے کی کتابیں یہاں سے لے کر وہاں تک رکھی, اس پر چل کر پہنچے ایک کتب خانے. اور ایک کتب خانے کی کتابوں کو جب انہوں نے دریا میں پھینکا ہے تو مدتوں تک اس پانی سے علماء نے ایک استعمال کیا ہے. کوئی مذہب نہیں ہے جس میں مذہب والوں نے وہ قربانیاں دی ہو کتابوں کی جو حضور علی صلی اللہ علیہ وسلم کے شدائیوں نے دی, علماء نے دی ہے. یہ کام ہمیں کرنا. کاش کاش ہمارے علماء یہ کام کریں. ہزاروں مخطوطے پڑے ہوئے ہیں جن پر کام کی ضرورت ہے. اس لیے یا میرے شاگرد بھی بہت سے ہیں, بہت سے علماء بھی ہیں, میں آپ کو یہ درخواست کروں کہ اس پر کام کر. مولانا کی اس سی کتاب اس سے پہلے بھی آئی ہے اور یہ تو ماشاءاللہ ایک الیوم النبوی تو چھپی ہوئے ہیں عربی میں صلی اللہ علیہ وسلم. کتنا ضروری ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام صبح کب اٹھتے تھے, ابن عباس کو دیکھو چھوٹا بچہ ہے, چھوٹا بچہ اپنی خالہ سے کہتا ہے کہ مجھے حضور علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات دیکھنے ہیں رات کو. صحابہ نے وہ اللہ مجھے تو بات یاد آتی ہے. ابن عمر فرماتے ہیں کہ ارتقائی تو میں حضرت حفصہ کے کمرے کے اوپر چڑھ گیا, چھوٹے بچے ہوتے ہیں چڑھ جاتے ہیں, تو میں نے دیکھا حضور علیہ صلی اللہ علیہ وسلم دو اینٹ پر بیٹھے ہوئے حجت پوری کر رہے, دو اینٹ پر. اب تو شاید دو اینٹ والا 10-12 سال میں تو اینٹ والے ختم ہو جائیں گے, 90% تو ختم ہو چکے, وہ تو ختم ہو جائے گی. اب تو ماشاء اللہ چیئرمین اور فون ساتھ ہے, فون قبض ہے قبض. یہ اتنا بڑا فتنہ ہے, سچ کہتا ہوں. اس صدی کا سب سے بڑا دجال یہ ہے. مثال دیتا ہوں, جو لوگ حج میں جاتے ہیں میرا بیان ہوتا ہے, میں کوئی ایک نصیحت کرتا ہوں, ایک. جب حرم جاؤ تو فون روم میں چھوڑ کے جانا. کہاں چھوڑ کے جانا؟ روم. اس لیے کہ آپ ہیں مطاف میں اور مطاف میں دسیوں انبیاء مدفون ہیں, دسیوں. حتیم میں کتنے مدفون ہیں؟ بلکہ بعض نے جو لکھا ہے کہ تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام جب ان کی امت کو ہلاک کر دیا جاتا ہود و صالح مکے چلے جاتے تھے, اللہ اللہ کرتے تھے, وہی وفات ہوتی تھی اور وہی دفن ہوتے تھے. اب اسی جگہ دیجیے انبیاء مدفون اور آپ فکر دیکھ رہے ہیں, آپ کیا کریں؟ میں سچ بتاتا ہوں, 1969 میں نے پہلا حج کیا. کتنے سال ہو گئے؟ 54-53 سال ہو گئے. 11 سال کا تھا پہلا ابا کے ساتھ. اس زمانے میں نہ رونا ہو تب بھی رونا آتا تھا. کوئی کعبہ کا گلاب پکڑے ہوئے رو رہا, کوئی ملتزم کے پاس رو رہا, کوئی حتیم میں رو رہا. مجھے یاد پڑتا ہے ہم نے شیخ کے ساتھ حج کیا تو کچھ لوگ بےچارے ہمارے ہوتا ہے نا اثر اپنے ٹائم پر پڑھنا سو رہے ہیں اور وہاں کچھ عورتیں رو رو کر دعا کر رہی ہیں. شیخ نے کہا دیکھو شرم نہیں آئی, یہ عورتیں بڑھیا دعا کر رہی رو رہی اور ہم سو رہے ہیں. تمہیں کیا بتانا چاہتا ہوں, اس زمانے میں آپ کو رونے والے ملتے تھے اور آج اگر آپ جائیں گے تو وہاں آپ کو ملے گا اذان ہو رہی اور فوٹو لے رہے ہیں اپنا. اس لیے میرے دوستو یہ عظیم فتنہ ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی اس سے حفاظت فرمائے. ہم سب بولتے ہیں, علماء بھی بولتے ہیں,
لیکن عمل نہیں. میں اپنے بچوں کو کہا کرتا ہوں آج دور وہ ہے کہ وائف کے بغیر چلتا ہے وائی فائی کے بغیر نہیں چلتا. میں بچوں سے یہ بھی کہا کرتا ہوں کہ دو فتنے ہیں, انگلش منی اور عربی منی. اللہ تبارک و تعالی ان فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے, خاص طور علماء کی بہت زیادہ ضرورت ہے ہم اپنی اصلاح کریں, اللہ والوں سے ہمارا تعلق ہو, اس سے جان چھڑاؤ, کم از کم اس کا استعمال کرو جہاں ضرورت ہے, اور خاص طور پر ہم علماء. ابھی مجھے کسی نے بتایا, یوسفی نے بتایا, مفتی تقی صاحب کا میسج, مفتی تقی صاحب کا, اور وہ میسج جھوٹا, میسج جھوٹا ہے. اگر آپ کو کوئی آدمی میسج بھیجے بلا تحقیق کے, اس میسج کو آپ نے آگے بھیجا اور وہ غلط ہوتا, بولے گا رہے آپ بولے گا رہے. آخر کیا بات ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم قیل و قف ان اللہ حرم علیکم حقوق الامہات و بعد البنات و من و حال و کریہ لکم قیل و قف, یہ ایسا شروع ہوتا ہے قیل قال, پھر کثرت السؤال فٹ ہوتی ہے اس سے حدیث, پہلے قیل قال پھر کثرت السؤال پھر آگے اختلاف اختلاف. دین کے کام کرنے کے لیے آپ اس کے محتاج نہیں ہیں. آپ کتاب لکھو نا, کتاب لکھو, اگر آپ کو رد کرنا ہے کتاب لکھو, لکھ کر بتاؤ, دلیل دو اپنی. یہ جو علماء کا آپس کا اختلاف ہے تم اس میں ڈال کر عوام کو بدزن کر رہے. اس لیے خدا میری علماء سے درخواست ہے کہ اپنے نفس کو ٹٹولو, نفس کو ٹٹولو, اور وہ کام کرو جو اس بات کی ہو, جس کا فائدہ قیامت تک کے مسلمانوں کو ہوتا رہے, بجائے اس کے کہ ہم آپس میں اختلافات کریں. یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے کہ اپنا بھائی بھائی سے اختلاف کرے, یہ کوئی عقل مندی نہیں. اگر ایسی کوئی بات ہے تو حضور علیہ السلام کی سیرت دیکھو, کس طرح آپ اس کو سمجھاتے تھے. تو یہ کس کے لیے سیرت ہے, کس کے لیے؟ صلی اللہ علیہ وسلم. ہم علماء کو اسی پر بات ختم کروں گا, اخلاق فاضلہ اختیار کرنے کی ضرورت ہے. میں نے تو سوچا تھا کہ میں اجمعین علی خلق عظیم بعثت لأتمم مکارم الاخلاق. شرح حدیث نے لکھا ہے کہ اخلاق کی تین قسمیں ہیں, اسی پر بات ختم کروں گا. اخلاق کی تین قسمیں ہیں, ایک تو وہی ہماری اخلاق حسن, وخالق الناس بخلق حسن, وخالق الناس بخلق حسن, اور اس کے آسان مثال ہیں. اخلاق حسنہ کہتے ہیں انصاف. کسی نے مثال کے طور پر آپ کو تھپڑ مارا, آپ نے اتنا ہی مار دیا, پھر نفسی اخلاق حسنہ, وجزا سیئت سیئت مثلہ. اس سے آگے ہے جس کو آپ مکارم اخلاق کہیں. کیا کہیں گے؟ مکارم, عمدہ اخلاق. وہ کیا ہے؟ آپ نے اس کو معاف کر دیا, اس نے آپ پر زیادتی کی, آپ نے اس کو معاف کر دیا, اور اس کی دسیوں مثال حدیث میں موجود ہے. لیکن حضور علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جو اخلاق عطا فرمائے تھے, وہی وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. ایک مثال, وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. اگر آپ سخت ہوتے, تند مزاج ہوتے, تو یہ مجمع آپ کے پاس نہ رہتا. جو آدمی سختی کرتا ہے ایک دن دو دن چار دن طلبہ بھی مانگ جاتے, اب سختی کا زمانہ نہیں. لیکن دیکھیے
آگے بتایا صرف اتنی بات نہیں ہے, وہ آپ پر زیادتی کر رہے ہیں, آپ ان کو بلائیے مشاور ہو, پھر آپ ان سے مشورہ لیجئے. جب آپ اس سے مشورہ لیں گے تو وہ سوچے گا کہ دیکھو میں ان کے خلاف بولتا تھا, میں ان پر زیادتی کرتا تھا اور یہ مجھے مشورہ لے رہے ہیں. اس کو کہتے ہیں اخلاق عظیم. ایک اور حدیث آپ کو سنتا ہوں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, احسن الى من اساء اليك, احسن الى من اساء, اگر وہ آپ کو کانٹا دے تو آپ اس کو پھول دو, آپ کو کانٹا دے تو آپ اس کو کیا دو, پھول دو. یہ ہے اخلاق. تو حضور علیہ صلی السلام کو یہ تو قلم بی نون والقلم وما یسترون ما انت بنعمت ربک بمجنون, اس کو پڑھیے. اور میں نے جو یہ بتایا کتاب, اس پر کام کرو, یہ نون والقلم, علم بالقلم, علم الانسان ما لم يعلم, ان اول ما خلق الله القلم. تو علماء کو اس کی ضرورت ہے, کتابوں کو بند نہ کر دو, بہت سی کتابوں پر, احادیث پر, فقہ پر آپ کام کر سکتے ہیں. دنیا میں ہزاروں مخطوطات پڑے ہوئے ہیں, اس پر آپ کام کر سکتے ہیں اور وہ پھر قیامت کے لیے آپ کے لیے ذخیرہ بنے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اور میں نے وہ عثمان ویشمیہ کے ساتھ تو 40 حدیثیں پڑھی, یہ فضل اللہ تلپشتی کا رسالہ ہے, اس میں مجھے ایک حدیث بہت اچھی لگی, وہ میں نے اس کو کہا مجھے پرنٹ کر دو, تو میں صرف اس کے الفاظ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہا اسی نہیں, صحابی نے کہا اسی نہیں, قال قلت تملک یدک, قال تملک یدک, میں اپنے ہاتھ پر قابو رکھ, کس پر قابو رکھ, اپنے ہاتھ پر قابو رکھ, عملی کا لے گلی. انہوں نے کہا یا رسول اللہ اگر میں اپنے ہاتھ پر قابو نہ رکھ سکتا ہوں تو پھر کس چیز پر قابو رکھوں گا, ایزی, ہاتھ پر قابو رکھنا ایزی ہے, مشکل نہیں ہے. تو حضور اسلام نے فرمایا ٹھیک ہے, اپنی زبان پر قابو رکھ. صدیق فرماتے تھے نا اس کو پکڑ کر کھینچتے تھے, اس نے مجھے ہلاکت کی جگہ پہنچا دیا ہے زبان نے. تو میں جو علماء کو کہنا چاہتا ہوں ذرا سمجھنا, عام حدیثوں میں ہے عملی علی کا لسان ولیسا کبھی تو اب کیا لا, لیکن اس روایت میں ہاتھ پر قابو ہے, اپنے ہاتھ پر قابو رکھ. رضی اللہ علیہ السلام نے اس کی تشریف میں لا تبسط یدک الا الى خیر, تیرا ہاتھ نہ چلے مگر خیر کی طرح, سمجھا گیا؟ یہ جو چاہے, دو ہی چیز ہے نا, ایک تو ٹائپ, کیا کہتے ہیں اس کو, ارے بولنا, یہ دونوں چیز, زبان پر قابو اور انگلیوں پر قابو. وہ کبھی بھی میرے گھر میں بھی ہوتا ہے, وہ گھر والی تو میں کہتا ہوں تارا انگرامت نے کہیں تھا, سمجھو انگلیوں میں کچھ کھجلی ہو رہی. تم علماء کو آج بہت سے میرے شاگرد بھی ہیں, میری دو وصیت ہے آپ کو, دو نصیحت ہے, قلم نہیں ہوں گے, اپنی زبان اور انگلیوں پر قابو رکھو. فتنہ ہے, فتنہ بہت بڑا فتنہ ہے. اور پھر اگر کسی پر آپ کو تو اسے پیار محبت سے جا کر کہو, پیار محبت سے کہو, دشمن بھی تمہارا دوست بن جائے گا, دشمن بھی اس کو پیار محبت سے, اور اگر اس نے کوئی بات کہی تو آپ دلائل سے خیال رکھو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ان فتنوں سے محفوظ فرمائے, اس بات ہی کام کرنی کہ اللہ پاک توفیق عطا فرمائے. الکبرو مولانا نے زبردست دل, ان اللہ جمیل یحب الجمال, بڑی زبردست حدیث ہے صلی اللہ علیہ وسلم. الکبرو بطل الحق, تکبر کسے کہتے ہیں, آئی ایم سمتھنگ, بطلوں کی کیا معنی, آئی ایم سمتھنگ,
وہ ایک بزرگ تھے ان کے پاس مرید رہے مدت تک رہے اصلاح ہوئی آج کل تو بہت ایزی ہے ایسا نہیں تھا قدیم زمانے میں خوب رگڑائی ہوتی تھی خوب اب اس کے بعد وہ جا رہے اور اس زمانے میں خلافت اسی طرح ہوتی تھی کہ جو دور جائے تو اس کو کہتے تھے وہاں کوئی آئے تو اس کو اللہ سکھانا شہر میں تو ضرورت نہیں وہ خود موجود ہے شیخ اب تو ہمارے یہاں شیخ کی موجودگی میں بھی ہم لوگ بیعت کرتے تھے کہ میرا حلقہ بڑھے تو انہوں نے کہا حضرت مجھے وصیت کی ہمیں کیا وصیت کیا وصیت کہ دیکھو ادھر آؤ میں تمہیں دو باتوں کی وصیت کرتا ہوں نمبر ایک خدائی دعویٰ مت کرنا کیا خدائی دعویٰ مت کرنا نمبر دو نبوت کا دعویٰ مت کرنا یا اللہ کوئی خدائی دعویٰ کر سکتا ہے کوئی نبوت کا دعویٰ کر سکتا ہے تو رو پڑے پیر پکڑ لیا حضرت آپ کو مرضی اس کا خطرہ ہے کہ میں خدائی دعویٰ کروں گا آپ کو مجھ پر اس کا خطرہ ہے کہ میں نبوت کے دعویٰ کروں گا بہت روئے ٹھنڈا ہو پھر کہتے اگر تو یوں کہے کہ جو میں کہتا ہوں وہی صحیح یہ خدا ہی دعویٰ ہے جو میں کہتا ہوں وہی صحیح یہ خدا ہی دعویٰ ہے اور اگر تو یہ کہتا ہے کہ جو میں کرتا ہوں وہی صحیح یہ نبوت کے دعویٰ ہے کل احد یوخذ قوله ويترك قوله الا صاحبه هذا القبر صلى الله عليه وسلم اس لیے مقبول ہو گیا مجھے نماز اللہ تبارک و تعالیٰ اس ادارے کی پوری پوری حفاظت فرمائے حضرت مفتی صاحب کی یہاں کے اساتذہ کی پوری حفاظت فرمائے اور ہمارے اساتذہ خاص طور پر ہمارے حضرت کی قبر کو اللہ تبارک و تعالیٰ نور سے بھر دے اللہ ہم سب میں اتفاق ہمیں عطا فرمائے اتحاد عطا فرمائے خاص طور پر علماء میں بہت زیادہ ضروری ہے ہمیں ایک ہو کر رہے ایک ہو کر رہے کوئی اختلاف نہیں یہ اختلاف ختم کر دیتا ہے ابھی ہمارا نماز کا وقت ہوگا واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین کسی اور سے دعا کرا بہت سے ہمارے عالم ہوں گے بڑی عمر کے ہم سے دعا کرا جی اچھا بی بی بڈھے ہو گئے حقیقت ایک زمانے میں ہم کہا کرتے تھے مولانا علی صاحب کے خسر دے بھی ان کا انتقال ہو گیا کہ ہم لوگ ایک ایسوسیشن بناتے جمائی ایسوسیشن ہم لوگوں کے مذاق میں انعامات کے اب ہم ہی اس خسر ایسوسیشن میں آ گئے گرو شریف بندی اللهم صل على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم جي اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد وعلى ال ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكنن من الخاسرين ربنا اغفر لنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم ارحم الراحمين وسبحنا اللهم فرما وعلى سيدنا المدر فرما ہماری سیاد مدر بالحسنات فرما ہمیں اپنی معرفت نصیب فرما اپنے ذات علی سے خصوصی تعلق نصیب فرما اپنے باق حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق و محبت نصیب فرما اپنے باق حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقوں کو زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرما اپنے باق حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ سے ہمیں عشق و محبت عطا فرما یا اللہ علیہ وسلم پر رحم فرما ہر کلمہ کو پر رحم فرما اس مدرسے کو بے انتہا قبول فرما یہاں کے پڑھنے پڑھانے والوں کو پڑھانے والوں کو بچیوں کو ان کے استانیوں کو اللہ سب کو قبول فرما اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما ہمارے بچوں کی ایمان کی حفاظت فرما ہمارے بچوں کی ایمان اور عفت کی عبادت فرما اللہ ہم تجھ سے بھیک مانگتے ہیں بھیک مانگتے ہیں اللہ بھیک مانگتے ہیں کہ تو ہماری ایمان کی حفاظت فرما ہماری نسلوں کی ایمان کی حفاظت فرما اللہ ہر طرف سے فتنوں نے ہمیں گھیر رکھا ہے اللہ ان فتنوں سے ہماری حفاظت فرما اللہ ہمیں اتحاد اور اتفاق نصیب فرما ہمارے علماء میں خاص طور پر اللہ اتفاق و اتحاد نصیب فرما ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اخلاق مبارکہ کا حصہ عطا فرما ہمارے اقابر کے اخلاق کا اللہ
ہمیں تو حصہ عطا فرما یا اللہ عالم اسلام پر رحم فرما عربین کی تقدس کی حفاظت فرما بیت المقدس کی حفاظت فرما ہندوستان کے مسلمان بنگلہ دیش کے مسلمان پاکستان کے مسلمان سوریا کے مسلمان ترکیہ کے مسلمان دنیا بھر کے ہر کلمہ کو حفاظت فرما اللہ اس شہر کے جو مرحومین دنیا سے جا چکے ہیں جن کی برکتوں سے ہمیں یہ ایمان ملا ہے جن کی برکتوں سے ہمیں مسجدیں ملی جن کی برکتوں سے ہمیں یہ مدرسے ملے اللہ ان کی قبروں کو نور سے بھر دے ہمارے حضرت کی بھی اللہ مغفرت فرما ان کے درجوں کو بلند فرما ہمارے اساتذہ دنیا سے جا چکے ہیں ان سب کی مغفرت فرما ہمارے والدین کی مغفرت فرما ہمارے رشتہ داروں کی مغفرت فرما یا ارحم الراحمین حرمین کے تقدس کی عبادت فرما جن لوگوں نے اللہ حج کا ارادہ کیا ہے اللہ ان کے ارادوں کو قبول فرما آسان فرما حج مبرور نصیب فرما یا اللہ حج مبرور نصیب فرما اللہ ان حجاج کی برکتوں سے یا اللہ ہمیں بھی تو محروم نہ فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم اللهم انا نسألک من خیر ما سألک منه نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونعوذ بک من شر ما استعاذك منه نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.